अस्सलाम वालेकुम। लो जी, आप मेरे सामने और ये जो चीज़ें देख रहे हैं बहुत ही खूबसूरत एक जगह है, बल्कि आज आप हैरान हो जाएंगे ये जगह देखने के लिए कि इतनी खूबसूरती, और वो भी कब्रिस्तान में। ये आपको साजी आज हैरान कर देगी। ये ऑक्सफोर्ड का एक एरिया है और ये कब्रिस्तान में साथ साथ बताऊंगा और आपको ख़बरें भी बताऊंगा। और आज जो है ना, हमने एक इधर हमारे काउंसलर हैं अल्ताफ़ खान साहब, कोटली से इनका ताल्लुक़ है, कश्मीर से, और यहाँ ये कश्मीर और पाकिस्तान की नुमाइंदगी करते हैं ऑक्सफोर्ड में, और 8 दफ़ा से ज़्यादा वो काउंसलर मुकर्रर हुए हैं। तो मैंने कहा है कि ये इन्होंने शेख रशीद का भी रिकॉर्ड तोड़ दिया है। तो उन्होंने जॉइंट एक्शन कमेटी, कश्मीर में मुहाजिरीन की सीटों के बारे में, एक्शन कमेटी के बारे में, इलेक्शन के बारे में बहुत अच्छी प्यारी गुफ्तगू की है। वो आप मुलाजा करेंगे एंड पे। आज का वीलॉग अगर मैं लंबा हो जाए तो माजरत ख़्वाह, लेकिन आपने सारा सुनना है और बहुत आपको सही लगेगा कि आपने कमेंट्स करके बताना है कि ये जो अल्ताफ़ साहब ने हमें इंटरव्यू दिया है ये कैसा है। ठीक है, तो अब मैं साथ साथ ये वीडियो बनाता हूँ और आपको साथ साथ ये कब्रिस्तान की खूबसूरती ये ज़हन में रख लें, दिखाता हूँ, और आपने फिर इसके ऊपर तबसरा भी करना है। जी, सबसे पहले वाली आज बड़ी ख़बर जो चल रही है ना सियासी हवाले से, वो ये है कि रावला कोर्ट में जा रहे थे हमारे अपोजिशन लीडर, जिसमें महमूद अचकज़ई और शाहिद खकान अब्बासी और जनाब अली गोहर और PTI वाले, और ये सारे मिल के कि हम उनके साथ जी इज़हार यकजहती करेंगे और उनके पास हम जाना चाहते हैं। ठीक है, ये ऐनक थोड़ी देर के लिए मैं उतार लेता हूँ क्योंकि मेरी वीडियो में ये ऐनक आ रही, ऐनक मैंने यहाँ लगा ली है। अच्छा जी, तो उनको जी रोक दिया गया और कहा गया कि आप नहीं जा सकते। ज़ाहिर है वहाँ रास्ते बंद हैं, सारा कुछ उन्होंने ख़ुद कश्मीर के लोगों ने किया हुआ है। तो ये जी जा रहे थे अपनी सुलह सफाई कह लें, चले मैं कह रहा था सियासी दुकान चमकाने, लेकिन सुलह सफाई के लिए जा रहे थे। लेकिन इनका मकसद सुलह सफाई नहीं था, अपनी थोड़ी सी शोहरत थी, तो उसको हुकूमत ने रोका, उन्होंने वहीं धरना दे दिया। और फिर शाहिद खकान अब्बासी, जिसको थोड़ी सी शर्म आनी चाहिए, क्योंकि उसके हक़ में जब वो मरी से हार गया था तो नवाज़ शरीफ ने कहा था कि इसको जनाब मैं लाहौर से जितवाऊंगा, और लाहौर से फिर नवाज़ शरीफ साहब ने जितवाया। और मैंने भी उसके हक़ में एक तकरीर की थी। इधर नहर के ऊपर एक बड़ा घर है, उधर जनरल हैं इकबाल साहब हैं, उनके कमोडोर हैं, एयर कमोडोर, उनके घर पे तो वो जीत गए। लेकिन सर जी वो कहते हैं ना, जिसके साथ भी नवाज़ शरीफ साहब ने हमदर्दी का इजहार किया, एहसान जितल नेकी की, उसने उसका बुरा बदला दिया। तो आज शाहिद खकान अब्बासी जो है ना, ये सारी चीज़ें वो कर रहे हैं। ठीक है, तो ये धरने के हवाले से वो सियासी स्कोरिंग कर रहे हैं। और ज़ाहिर है PTI का तो कोई धरना वरना होता नहीं है, आपको पता ही है PTI का तो कोई धरना नहीं है, ना उनके धरने में कोई आता है। ऐसे 2 दर्जन बंदे जो है ना वो अलीमा ख़ान के पास आ जाते हैं, तो वो जी धरना है तो ये है, तो वो इस तरह की चीज़ें वो करते हैं। ठीक है, तो ये बात आप ज़हन में रख लें कि धरने शरने उनके नाकाम हो गए हैं और अवाम बाहर ही नहीं निकलते। फिर कहते हैं जी उनके ऊपर पर्चे बन रहे हैं, ये वो। सोशल मीडिया पे तो वो बड़ी बातें कर रहे हैं, सोशल मीडिया पे नहीं पर्चे बन रहे, सोशल मीडिया पे भी तो पर्चे बन रहे हैं ना। लेकिन वहाँ तो ये बातें करते हैं, तो अमली तौर पे निकलें, कुर्बानियाँ दें। भुट्टो बनने का शौक़ है इमरान ख़ान को, तो वो भुट्टो बने और भुट्टो का फिर अंजाम देख लें। इमरान ख़ान का भी फिर अंजाम, अगर उसको भुट्टो बनने का शौक़ है तो फिर यही अंजाम होगा ना, भुट्टो का भी यही अंजाम हुआ। ठीक है, तो ये सूरत हाल है। और इमरान ख़ान के जो मुलाकातें वगैरह और केस लगे हुए थे सुप्रीम कोर्ट में, वो अपीलें वापस हो गई, क्योंकि वो सर जी ये वकील, इनकी पिटीशनें क्यों वापस होती हैं? ये तो बाहर आके सियासी बयान देते हैं ना कि ये हुआ है तो वो हुआ है। और अभी मैं गंदा वो इमरान रहा जड़ा खोती ते बह के UK आया सी, खोती ते बह के। लोग तो पता नहीं जहाज़ों पे बैठ के आते हैं ना, वो कहते हैं मैं खोती ते बैठ के आया सा, और रास्ते में गीदड़ ने या किसी ने इसके ऊपर हमला भी कर दिया था।
بات یہ ہے کہ وہ اتنی گندی باتیں کرتا ہے. وہ آج بھی فائز عیسیٰ کے بارے میں, عاصم منیر کے بارے میں یہ باتیں کر رہا تھا کہ ان کا ذکر کر کے ہمیں بڑی کراہت ہوتی ہے اور یہ ہے وہ ہے, ساری ایسی گندی باتیں کر رہا تھا. ٹھیک ہے, تو یہ ان کا اور سجی ان کا اور کوئی اب ذریعہ معاش نہیں ہے. تو یہ عمران خان کو کیش کروا رہے ہیں, اور عمران خان باہر آنا چاہتا ہے, ڈیل کرنا چاہتا ہے. یہ کہتے نہیں جی وہ پھانسی چڑھ جائے گا, وہ بھٹو بن جائے گا, لیکن ڈیل نہیں کرے گا. تو اس کی اب سمجھ نہیں آ رہی کہ جناب وہ ڈیل اس کے ساتھ ہو یا نہ ہو. اپنے ہی نشیمن پہ گراتے ہیں بجلیاں. یہ اپنے ہی مروان گے عمران خان, اپنے ہی مروان گے. ٹھیک ہے نا. تو یہ آج کوئی ملاقات نہیں ہوئی. علیمہ خانہ جناب علی باہر بیان بازی کر رہی ہے کہ ہم نے ڈیل کر لی ہے, خدا سے ڈیل کر رہی ہے. آج نیا نعرہ آ گیا ہے جی, ہم نے خدا سے ڈیل عمران خان نے کر لی ہے, جو کرنا ہے کر لو. ٹھیک ہے, یہ انہوں نے آج بیان دیا ہے جی. ایسے کمال نہیں کرتے جس طرح اسلام کا یہ مدینہ کی ریاست کا عمران خان نے استعمال کیا نا, اتنا استعمال کوئی بھی نہیں کر سکتا, کوئی بھی نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے کہ سر جی خبریں یہ ہیں کہ فتنۃ الہندوستان کے حوالے سے بڑی خبریں ہیں. اور یہاں پہ جناب علی وہ کابل تک حملے کی اطلاعات آئی ہیں. کابل پہ بھی ایک بہت بڑا دھماکہ ہوا ہے, اور یہ کہا جا رہا ہے کہ جناب علی یہ فتنۃ الہندوستان ایک دفعہ پھر سر اٹھا رہا ہے. ٹھیک ہے نا. تو مودی کو پاکستان کی شہرت اور پاکستان کی اچھی چیزیں کہاں ہضم ہوں گی. یہ پاکستان میرے خیال واحد دنیا کا ملک ہے جس میں یہ عمرانڈوز جتنے وی لاگر ہیں نا, یہ فوج کے خلاف, پوری فوج کے خلاف بکواس کرتے ہیں. ٹھیک ہے, ایک کے خلاف نہیں, پوری فوج کے خلاف. اور اس فوج کے خلاف جس نے حال ہی میں انڈیا کو شکست دی ہے, اور وہ فیلڈ مارشل بنے ہیں. یہ ہے نا, آپ کے ذہن میں ہے نا, وہ فیلڈ مارشل بنے ہیں اور انہوں نے یہ والی بات کی ہے. تو یہ اس کے خلاف جو ہے نا وہ باتیں کر رہے ہیں. میں حیران ہوتا ہوں. تو وہ جی بہت سارے 29 بہت بڑا یہ واقعہ ہوا ہے. 29 فتنۃ الخوارج جو ہے وہ مارے جا چکے ہیں. ٹھیک ہے, اور پاکستانیوں کو بھی نقصان پہنچا ہے. KPK میں اور سندھ میں جو پکڑا گیا ہے اس نے بھی کہا ہے کہ میں پتہ نہیں کون سی احرار جماعت یا کون سی جماعت کا جو ہے نا وہ ہوں, نمائندہ ہوں. تو انہوں نے جناب علی یہ وہ ساری باتیں کی ہیں. ٹھیک ہے, تو ٹھیک ہے. یہ سر جی تھوڑا سا یہ دیکھیں, یہ خبریں تھیں. اب میں آپ کو انٹرویو دکھانا چاہتا ہوں. میں چاہ رہا ہوں کہ یہ کیس لمبا نہ ہو, اس میں آپ جوائنٹ ایکشن کمیٹی کا دیکھیں. یہ خوبصورتی دیکھیں, ساری خوبصورتی ہے. بہت پیارا گراسی پلاٹ بنے ہوئے ہیں. اور یہ قبرستان ہے, میں آپ کو یہ بتا دوں, یہ قبرستان ہے. یہ گر گیا. اچھا جی, یہ دیکھیں. اور اس کے بعد آپ نے یہ سارا انٹرویو دیکھنا ہے, اور اس میں آپ نے دیکھنا ہے کہ کیا یہ جو سیاسی لیڈر ہیں انہوں نے جو بیان دیا ہے یہ ٹھیک دیا ہے یا نہیں دیا. اچھا, میں نے آپ کو ایک مزے کی بات بتا رہا ہوں. یہ آپ دیکھ رہے ہیں نا, خوبصورتی دیکھ رہے ہیں. تو ادھر میں یہ ایک درختوں کے پاس جاتا ہوں. میں آج ایک نئی چیز کر رہا ہوں. یہ لکھا ہوا ہے ان دی میموری آف, یہ ان دی لونگ میموری آف ٹونی, ان دی میموری. یہ سب ایسے آپ کو بورڈ نظر آ رہے ہیں نا, یہ ادھر نا پہلے یہ قبرستان تھا. جب 2 سال پہلے میں ادھر آیا تھا نا, تو یہ قبرستان تھا. اور اب اتنا خوبصورت انہوں نے بتا دی ہے. یہ قبروں کے نمونے انہوں نے بنا دیے ہیں. یہ ظاہر قبر تو نیچے ہے, اوپر سے یہ دیکھیں یہ سارے. یہ سر جی ایسا قبرستان میں نے نہیں دیکھا. یہ دیکھیں خوبصورتی دیکھیں. یہ آپ کو لگ ہی نہیں رہا کہ یہ قبرستان ہے. انہوں نے ایک درخت کے اوپر بس صرف وہ لگایا ہے. اور یہ سر جی آپ یقین کریں, دل کرتا ہے کہ ادھر آپ گھومتے رہیں. یہ ہر درخت ان کے نام کا انہوں نے لگا دیا ہے. یہ جہاں 2 قبریں تھیں انہوں نے یہ کر کے یہ درخت لگا دیا. یہ ایک قبر تھی, یہ پھولوں والا درخت لگا دیے. یہ دیکھیں. یہ اب وہ قبرستان ختم کر کے نا انہوں نے سارا یہ ایک پارک بنا دیا ہے, بہت ہی VIP پارک.
بہت ہی VIP، ایسا آپ نے کبھی نہیں دیکھا ہوگا. آپ دیکھیں ذرا یہ، اور یہ بہت بڑا ہے. یہ جو تختیاں آپ کو نظر آ رہی ہیں نا، یہ قبرستان کی قبر کو انہوں نے لیول کر کے تو یہ پودے لگا دیے. بس یہ سر جی ایسا قبرستان آپ نے دیکھا ہے کبھی؟ ٹھیک ہے، یہ ہر درخت کے نیچے قبر کا وہ سائن بنا ہوا ہے، جس کی قبر ہے اس کا سائن بنا ہوا ہے. قبرستان اب یہ لگ ہی نہیں رہا. یہ صرف بورڈ نہ ہو بورڈ تو یہ قبرستان لگ ہی نہیں رہا. یہ اتنا خوبصورت ہے. تو آپ سر جی دیکھیں، یہ انٹرویو جو میں نے کی ہے نا وہ دیکھیں. لو جی، السلام علیکم. آپ کو یہ لگ رہا ہوگا کہ یہ آسمان سے جو ہے نا مچھلی آئے کے گری ہے. یہ دیکھیں، اس مچھلی کے شاہکار ہیں جناب ہمارے الطاف خان صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. الطاف صاحب، آپ سے ملاقات ہوئی ہے 2 سال پہلے بھی ہوئی تھی، اور آپ نے بڑی اچھی ہمیں بتایا ہے. اور میں نے لوگوں کو بتایا تھا کہ الطاف صاحب اتنی دفعہ آکسفورڈ سے جیتے ہیں کہ انہوں نے شیخ رشید کا ریکارڈ توڑ دیا تھا. لوگوں نے بڑا پسند کیا تھا. اور اب یہ فش کی کہانی تو ہم آپ کو بعد میں بتائیں گے. پہلے ایک جو کرنٹ افیئر ہے، ٹاک آف دی ٹاؤن، جوائنٹ ایکشن کمیٹی کشمیر، اس کے حوالے سے کریں گے. کیونکہ الطاف خان صاحب کا تعلق بیسیکلی کوٹلی ضلع اور آزاد کشمیر سے ہے، تو یہ تازہ ترین، جیسے لوگ بڑے ایسے کان لگا کے آج کل سن رہے ہیں کہ جناب یہ ایکشن کمیٹی کا کیا ہو رہا ہے. سر جی، اس کی لیٹسٹ ایکشن کمیٹی کی رپورٹ بھی بتا دیں، اور تھوڑا سا اس کا بیک گراؤنڈ بھی بتانا چاہیں تو اب کیا صورتحال ہے وہ بھی عوام کو بتائیں. جی بہت شکریہ منصف صاحب. کشمیر کی صورتحال بہت خراب ہے. اچھا. اور کیا کسی نے ایک لکھا بھی تھا کہ کشمیر جل رہا ہے. کشمیر میں اتنی اموات ہو چکی ہیں، اور وہاں چاہے سویلین کوئی جان سے بازی ہار جائے یا کوئی پولیس کا ہار جائے، پھر بھی وہ کشمیری لوگ ہیں. بالکل. اور کشمیری لوگ مارے جا رہے ہیں. اور کانفلکٹ کا جو آخری نچوڑ یہ ہے کہ جو مطالبات کیے گئے تھے، جو کہ وفاقی حکومت، آزاد کشمیر حکومت، اپوزیشن، سب نے جس پہ سائن کیے تھے، اس میں سے امپورٹنٹ یہ تھا کہ یہ جو ماجرین کی 12 نشستیں ہیں، ہاں جی، یہ ختم کر دیے. ٹھیک ہے. اس پہ یہ ڈیڈ لاک آ گیا ہے، اور اس ڈیڈ لاک پہ یہ جانی مالی نقصان ہو رہا ہے. میں یہاں ایک بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ دینا چاہوں گا کہ 4.25 لاکھ کشمیری ہیں پورے پاکستان کے 4 صوبوں میں. جو 4 صوبوں میں 4.25 لاکھ کشمیری، 4.25 لاکھ، ٹھیک ہے. ان میں سے 1200 لوگ ٹرن آؤٹ ہوتے ہیں، اور 400 500 600 ووٹ پہ ایک MLA بن جاتا ہے. یہ ٹھیک ہے، بالکل. اچھا، اب دیکھیں کہ پورے UK میں ہم 1 ملین سے زیادہ تعداد ہے، اور اگر آپ یورپ، مڈل ایسٹ، امریکہ سب شامل کریں تو ہم 2 ملین سے زیادہ لوگ باہر بیٹھے ہیں. ٹھیک ہے. اور پورے اوورسیز کشمیریوں کے لیے ایک مخصوص نشست، ایک صرف مخصوص ہے، ایک نشست. ہاں. اور اب کیا ہے کہ یہ بہت سارے لوگوں نے اس پہ تجزیہ کیا، اور صاف ظاہر بات ہے کہ یہ جو 12 نشستیں ہیں، یہ آزاد کشمیر، مظفر آباد میں حکومت گرانے اور بنانے کے لیے اہم رول ادا کرتی ہے. وفاق سے بیٹھ کے جو بھی پارٹی ہوتی ہے وہ رول پلے کرتی ہے، اور حکومت گراتی ہے، بناتی ہے. یہ ایک پورا، جس کو آپ کھلے لفظوں میں کہہ سکتے ہیں کہ جمہوریت کا جنازہ. جی الطاف صاحب، ایک وزیر نے یہ بیان بھی دیا ہے کہ 12 ووٹ تو ہماری جیب میں ہوتے ہیں جب ہم حکومت بنانے جاتے ہیں. یہی تو بات ہے کہ اب وہ پارٹی جو ہے وہ پنجاب میں حکمران ہے، سینٹر میں ان کے وزیر اعظم ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم KPK کی سیٹ کو بھی ہم دیکھیں گے، اور باقی جو 11 ہیں، 10 جو پنجاب کی ہیں ان میں کو بھی دیکھیں گے. ہمارے پاس 11 سیٹیں ہیں. مطلب ایک سندھ کی انہوں نے چھوڑ دیا، کیونکہ ان کا پتہ کہ دوسری جماعت وہاں کنٹرول میں ہے. اب دوسرا بیان یہ ہے کہ جس بندے نے، ایک اور وفاقی وزیر بلکہ دفاع کا وزیر، یہ کہہ رہا ہے کہ راولہ کوٹ والوں کو میں کشمیری نہیں مانتا. میرپوریوں کا بھی یہی حال ہے، ہم پٹھواری زبان بولتے ہیں. اب دیکھیں
पंजाब ये गलत बात है। नहीं, पंजाब डिवाइडेड है, चढ़दा पंजाब और लैंदा पंजाब। हाँ। क्या पंजाबी नहीं बोलते? बिल्कुल बोलते हैं। अच्छा, जबान के बेस पे आप लोगों को तकसीम नहीं कर सकते। राइट। आप उसके अलावा सर्टिफिकेट देना, गद्दार, दहशतगर्द, कश्मीरी कौन है कौन नहीं है, ये मेरे ख्याल में इमीडिएटली और स्ट्रेट फॉरवर्ड ये बंद होना चाहिए। जी जी सर, इसका एक्शन भी लिया है, इसका नवाज शरीफ वगैरह ने इसका एक्शन भी लिया है कि रावलाकोट वाले कश्मीरी नहीं है, और इस बात पे बिल्कुल आपकी बात की उन्होंने पार्टी का उसको एक्शन लिया है। कई लोगों ने तो कहा कि ये जो इस बयान पे उसका इस्तीफा भी बनता है। जी, ठीक जी, है, बिल्कुल बनता अच्छा है। सर, आप ये बेसिक ये बताएं कि ये जब से कश्मीर का ये मसला हुआ है, पाकिस्तान बना, ये 12 सीटें हैं, वो कहते हैं असल मुहाजिरीन यही हैं जिन्होंने हिजरत की है। रावलाकोट, पुंछ, कोटली, बाग, ये तो सारे वो हैं जो पहले इधर सेटल थे, तो असल मुहाजिरीन यही हैं जिन्होंने कुर्बानी दी है। मुहाजिरीन की बात जहाँ तक आए, हाँ, ये जो 4.25 लाख की आबादी है, इनको हर राइट, और इनकी दूसरी तीसरी नस्ल को ये भी नहीं याद कि हम कहाँ से शिफ्ट होके आए हैं, ठीक। मगर फिर भी वो कश्मीरी हैं। हम 5 नस्लें भी गुजर जाएं, हम उनको ऑन करते हैं, वो कश्मीरी हैं। और ये मेरा एक बड़ा और अहम पॉइंट है जो कश्मीर की आज़ादी के लिए कहते हैं, वो 4 लाख और ये जो 2 मिलियन या 2.5 मिलियन है, ये सब लोग अगर रेफरेंडम होता है, प्लेबिसाइट होता है यूएन की रेजोल्यूशन के मुताबिक, ये सारे लोग वोट डालेंगे। अच्छा सर जी, एक इसमें बात है, पहले तो एक छोटा सा ये जवाब दें कि आप क्या कहते हैं कि 12 में से 2 कर दें, 3 कर दें, ये आप कहें, या बिल्कुल 12 की 12 आप ख़त्म चाहते हैं? नहीं, मेरी जाती राय है। हाँ, जाती राय। मेरी जाती राय है कि 2 पंजाब से सीटें, क्योंकि पंजाब में लोग ज्यादा हैं, सूबा बड़ा है। हाँ। एक KPK से और एक सिंध से। 4 सीटें मखसूस नशिस्तें होनी चाहिए जो आज़ाद कश्मीर इलेक्टेड असेंबली अपॉइंट करे। हाँ। और उनको सिर्फ तनख्वाह MLA की मिलनी तो चाहिए। इल्ताफ साहब, आपने डेवलपमेंट तो फंड बड़ी बंद अच्छी कर बात कर दी है, मैं बड़ा खुश हो गया हूँ, क्योंकि हुकूमत कह रही है कि हम 12 को इसको 6 को करना चाह रहे हैं, 4 की आप तस्दीक कर रहे हैं। आपका कश्मीरी अवाम के हवाले से या कश्मीरी सियासत के हवाले से बिल्कुल उनकी सियासत पे आपका नब्ज़ के ऊपर हाथ जैसे हकीम का होता है ना, वैसे ही है आपका। तो दूसरा ये बताएं सर, नहीं, इसमें ये जो है 2 मखसूस नशिस्तें, पंजाब, एक KPK, सिंध, और इनके सिर्फ MLA की तनख्वाह होनी चाहिए। बाकी ये जो डेवलपमेंट, बाकी सहूलतें नहीं होनी। डेवलपमेंट फंड और ये सारा कितने अरब रुपया जो है ये इस लग्जरी गाड़ियों में और इन चीज़ों में चला जाता है, वो कहाँ डेवलप होता है। अच्छा, एक सर जी पॉइंट जिसके ऊपर तनकीद की जा रही है 12 सीटों के हवाले से, एक हमारे अबसार आलम है, पैमरा के चेयरमैन भी रहे और अब वो सहाफ़ी भी हैं और ये यूट्यूब वगैरह भी चलाते हैं। उन्होंने कहा जी कि अगर उन्होंने, आप कह रहे हैं कि ये तकरीबन 4.5 लाख है, उसने कहा ये 20 लाख बनते हैं कराची से लेके खैबर तक जो कश्मीरी यहाँ पे आबाद हैं, 20 लाख। तो अगर उनको वोट का हक नहीं है या उनकी सीटें नहीं हैं, हम ये 20 लाख निकाल दें और इंडिया 40 लाख जो है वो मकबूजा कश्मीर में नई आबादी डाल रहा है। अगर उनके भी ID कार्ड बन जाएं, कल को रेफरेंडम हो तो 40 लाख उधर शामिल हो जाएंगे, हमारे 20 लाख कम हो जाएंगे, तो रेफरेंडम भी ये तो इंडिया के हक में हो जाएगा। इसके बारे में आप क्या कहेंगे? नहीं, मैंने आपको पहले कहा कि जितने कश्मीरी पाकिस्तान में सेटल है, हाँ, और ये फिगर का यहाँ डिस्प्यूट हो सकता है क्योंकि मौजूदा जो है इलेक्टोरल कॉलेज जो है उसमें 500-600 पे एक MLA बनता है। मैं उनकी बात मान लेता हूँ कि 2-3 नस्लों के जितने लोग आबाद हैं वहाँ, अगर वो 20 लाख हैं तो उनकी सेकंड जो सिटीजनशिप है पाकिस्तान के साथ, वो पाकिस्तानी कश्मीरी है। हाँ। हम ब्रिटिश कश्मीरी हैं। हाँ, हाँ, बिल्कुल। हम तो ब्रिटिश कश्मीरी, हमारे पास ड्यूल नेशनलिटी है, मगर हम कश्मीरी भी हैं। तो ये जो आइडेंटिटी है ना कश्मीर की, ये पाकिस्तान को खुले दिल से देना चाहिए और उनके लिए एक सहूलत ये बनानी चाहिए कि ये कश्मीरी हैं, ये नस्ल दर नस्ल कश्मीरी हैं, रेफरेंडम होता है तो ये वोट डालेंगे। चले एक और सर जी के आजकल वहाँ पे कश्मीर में खुद मुख्तार कश्मीर का नारा भी लग रहा है,
آپ کو پتہ ہے انڈیا نے تو مقبوضہ کشمیر کو صوبہ بنایا ہوا ہے، جبکہ پاکستان نے اس کو آزاد ملک کا درجہ دیا ہوا ہے. وہاں سپریم کورٹ ہے، وہاں وزیر اعظم ہے، صدر ہے. ٹھیک ہے، تو خود مختار جو یہ نعرہ لگ رہا ہے کہ ہم بالکل آزاد ہونا چاہتے ہیں، تھوڑا سا اس کو تو لوگ کہتے ہیں جی اگر پاک فوج کو وہاں سے ہٹا دیا جائے تو انڈیا 24 گھنٹے بھی نہیں گزریں گے کہ وہ اس کشمیر کو بھی اپنے اوپر ہڑپ کر لے گا. اچھا، اب خود مختار کشمیر یا اس سارے پس منظر میں کہ انڈیا نے وہ 370 اور 35 اے ریووک کیا، اس سے پہلے 3 سال میں نے ایک انٹرویو دیا تھا اور اس میں میں نے کہا تھا، لوگوں کو بات میری اچھی نہیں لگی تھی کہ اسلام آباد اور دلی ایک پیج پہ ہوا. 370 اور 35 اے ریووک ہونا پاکستانی فورسز اور پاکستانی سر یہ کو تو آپ پتا تھا، بہت بڑا پتا تھا. بہت بڑی ایک بات کر رہے ہیں کہ یہ دلی اور لاہور کشمیر کے، اسلام آباد میں ہاں دلی اور اسلام آباد ایک پیج پہ ہیں، 35 سیکشن اور 270. اور انہوں نے اگر سر یہ بہت بڑی بات کر رہے ہیں، یہ بڑا میں نے یہ کر چکا ہوں. اس کے بعد کیا ہوا کہ انہوں نے جی بی کا سٹیٹس چینج کیا، ہاں اسلام آباد والوں نے، انہوں نے مقبوضہ کشمیر کا چینج کر دیا. ہاں اور اب لڑائی کیا ہے، جو چھوٹا سا خطہ ہے جس کو آزاد کشمیر کہتے ہیں، اب لڑائی اس پہ آ کے بنے گی. اور جو آپ نے کہا خود مختار کشمیر کا جو نعرہ ہے، میں ساری ٹو سے دس، انیشل جو قرارداد تھی، انیشل جو اقوام متحدہ میں 47 والی، اس میں 3 آپشن تھی اچھا کہ ہندوستان، پاکستان یا خود مختار. ہاں بعد میں جو میں کہتا ہوں دلی اور اسلام آباد ایک پیج پہ ہیں، ان دونوں نے مل کے تیسری 3rd آپشن کو نکال دیا. اچھا، اس میں انہوں نے یہ آپشن چھوڑی کہ آپ پاکستان یا ہندوستان. مگر میں 2005 کی ایک رپورٹ کا حوالہ یہاں ضرور دوں گا جو کہ یورپین پارلیمنٹ کی رپورٹ تھی، اور اس میں میری کولیگ تھی جس نے وہ رپورٹ تیار کی تھی. ہم نے 3rd آپشن رکھوائی تھی، بالکل رکھوائی تھی. اور ابھی جو قرارداد پینڈنگ پڑی ہے اس میں ہے 3rd آپشن، اب یو این میں نہیں ہے اب، کیونکہ انہوں نے چینج کیا. ہاں یہ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت جو اچھا چلیں، جو آپ کہہ رہے ہیں کہ جب پہلے تھی تو اس کے کتنے عرصے بعد انہوں نے نکلوائی؟ میرے خیال میں کوئی 48 کے زمانے میں جب سیز فائر، یہ تو فوراً ہی آپ کہہ رہے ہیں. ہاں نہیں فوراً نہیں تھا. اور وہ یہ ضرور تھا کہ، مگر اب بات یہ ہے پیور ڈیموکریسی اور خالص ڈیموکریسی یہ ہے کہ آپ ان کو 3 آپشن دیں. میں نے کتنی بار کہا ہے جو پرو پاکستان لوگ ہیں وہ پاکستان کے لیے کمپین کریں جا کے، جو پرو انڈیا ہیں وہ انڈیا کے لیے کمپین کریں، جو خود مختار کشمیر رہنا چاہتے ہیں وہ اس کے لیے کمپین کریں. چلیں آپ 3 آپشن کے حق میں ہیں، ٹھیک ہے. اور یہ ووٹ ہونا چاہیے، اس ووٹ پہ فیصلہ ہونا چاہیے کہ کشمیریوں نے کدھر جانا. اچھا چلیں آپ جی تھوڑا سا یہ آ جاتے ہیں، یہ انہوں نے گڈی والے نے آنا تھا نہیں. اب تھوڑا سا آ جاتے ہیں جی ایکشن کمیٹی کے اوپر، جوائنٹ ایکشن کمیٹی. سر جی جوائنٹ ایکشن کمیٹی کو لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر اتنے عوام آپ کے ساتھ ہیں جو آپ دھرنا دے کے بیٹھے ہیں، تو 27 جولائی کو الیکشن ہو رہا ہے، آپ الیکشن میں حصہ لے کے آئین میں ترمیم کر دیں اور 12 سیٹیں ختم کرنی ہے تو کر دیں. دیکھیں اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ جو میری معلومات ہے، میں وہاں گراؤنڈ پہ نہیں ہوں، میری جو معلومات ہے کہ ایکشن کمیٹی ایک کمپین ایکشن گروپ بنا تھا. وہ کوئی سیاسی جماعت نہیں تھی، نہ ہے، نہ انہوں نے کوئی الیکشن لڑنا تھا. انہوں نے بیسک بنیادی رائٹس لوگوں کے لیے بہتری کے لیے ایک پوائنٹ ایجنڈا وہ لے کے آئے تھے، 38 پوائنٹس ایجنڈا. تو وہ تو الیکشن لڑ ہی نہیں رہے. اور وفاق نے اور آزاد کشمیر اور سب اپوزیشن کی جماعتوں نے مل کے اس پہ سائن کیا تھا کہ ہم یہ جو قانونی ترمیم ہے ظاہر ہے وہ کریں گے. اگر اپوزیشن بھی اس آن بورڈ تھی تو یہ سال پہلے یہ ہوا تھا. آزاد کشمیر اسمبلی میں یہ قرارداد لا کے یہ مخصوص نشستیں کر دیتے، ان کا سائز کم کر دیتے. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جوائنٹ ایکشن کمیٹی تو الیکشن میں حصہ نہیں لے رہی، لیکن جو میجر پارٹیاں ہیں جیسے تحریک انصاف ہے، مسلم لیگ نون ہے، پیپلز پارٹی ہے، یہ سب کے سب کشمیر الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں. ٹھیک ہے نا جی. تو بات تو سر یہ ہے کہ اب تاجروں نے بھی یہ کہہ دیا ہے، سب نے کہہ دیا ہے کہ یہ آئینی مسئلہ ہے، ہم مزید ہڑتالیں نہیں کر سکتے. اور کل پرسوں سے خبریں آ رہی ہیں کہ مظفر آباد میں اور کوٹلی پنچ میں دکانیں کھل گئی ہیں. تو آپ اس کی حمایت کرتے ہیں کہ یہ آئین کے ذریعے سیٹیں بڑھانی ہیں یا کم کرنی ہے کی جائے؟ آئینی
आप अगर डंडे के जोर पे नहीं। अगर आप अगली असेंबली पे ये जोर डाल रहे हैं, अगली असेंबली पे, और ये कह रहे हैं कि आइन के थ्रू उन्होंने हल करना है, जब जो मौजूदा असेंबली है या थी अभी तक जो कोटवार वाली, हाँ जी, नहीं आज़ाद कश्मीर हाँ, की फैसल असेंबली, वाली, हाँ, तो इन्होंने जब वो साइन किया है और वो एग्रीमेंट को ये ऑन करें और आइनी तरमीम लेके आए। अच्छा, जहाँ तक तल्लक आपने बताया कि वहाँ बाकी सियासी जमातें हैं, हाँ। पीटीआई का आपने जिक्र किया, अब देखें जो पाकिस्तान में हाल किया गया वही आज़ाद कश्मीर में ये पीटीआई नहीं वहाँ तो उनको बल्ला भी मिल गया सर। नहीं तरोड़ मरोड़ के उनकी हुकूमत को 5 साल 3 वजीर आज़म बदले गए, तरोड़ मरोड़ के वो जमात ख़त्म की गई, बैन की गई। अब इन्होंने जब देखा एक तरफ एक्शन कमेटी हालात बड़े ख़राब है, तो पीटीआई को अपने साथ लाने के लिए इन्होंने उसको इजाज़त दे के बल्ला भी दे दिया। हाँ। मगर बात यह है कि पिछले 5 साल की ये जमहूरियत देखें, इस पर शर्म आनी चाहिए जो लोग तरोड़ मरोड़ के इस तरह हुकूमतें गिराते हैं, बनाते हैं, सियासी जमातों का ये असर करते हैं। तो वो जो एक्शन कमेटी है वो तो मैं उस बेचारों को तो समझता हूँ कि एक्शन ग्रुप है, कमेटी जो है ना, हाँ, वो सियासी नॉन सियासी है, तो उनको दबाना तो इनके लिए इतना बड़ा मसला नहीं है क्योंकि इन्होंने सियासी जमातों अच्छा, का आप क्या सर जी असर मौजूदा इन दिनों में, आज की बात हम कर रहे हैं ऑक्सफोर्ड में खड़े होके, आपकी क्या इतला है कि धरना वगैरह ख़त्म हो गया है या चल रहा है? मेरी मालूमात के मुताबिक जी धरना चल रहा है। हाँ, और आज पाकिस्तान की सेनेट और पार्लियामेंट के अपोजिशन लीडर, साबिक प्राइम मिनिस्टर, ये आज वहाँ जाना चाहते थे, जिनको नहीं जाने दिया। ठीक। इनको वहाँ, हाँ जी, वो उन्होंने धरना शायद खकान अब्बासी और वगैरह, उनको बिठा दिया और अच्छा। नहीं गए। उसके बाद मीरपुर कोटली जो मेरी डिवीजन इलाका है, वहाँ से जो हमें खबरें मिलती हैं कि मुकम्मल शटर डाउन हड़ताल है। और वहाँ से हमारे एक दोस्त हैं लॉर्ड नज़ीर, यहाँ के मेंबर हैं, वो वहाँ से कुछ खबरें लगा रहे हैं कि यहाँ दवाइयाँ और खुराक नहीं जाने दे रही, नेट सर्विस कम्प्लीटली बंद है, शहर बंद हैं, बैंक बंद हैं। हाँ, चलो ठीक है सर, ये मौक़िफ़ आ गया। आप ये बताएं कि आपके हिसाब से ये अवाम बाईकाट इलेक्शन का करें या ये जो इलेक्शन हो रहे हैं उसमें हिस्सा लें? देखें, मैं खुद एक डेमोक्रेटिक बंदा हूँ। हाँ। मैं इलेक्शन के बाइकाट की तो कभी सपोर्ट नहीं करता। गुड। मगर मैं समझता हूँ कि इन हालात में इलेक्शन को थोड़ा डिले होना चाहिए, ये हालात को ठीक करना चाहिए। जब अब अल्ताफ साहब थोड़ी सी गैर सियासी बातें हो जाएं, आपने मुझे इसका थोड़ा सा तारुफ बताया है, ये फिश का। कैन यू टेक पिक्चर ऑफ अस एंड गेट फुल शार्क इन? ओके, थोड़ी ऊपर करो। ਇਹ ਮੂਵੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੂਵ ਕਰ ਲਓ। ਅਲਤਾਫ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸਾਰਾ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਪੀਜ਼ਾ ਮੰਗਵਾ ਲਿਆ ਜੀ, ਐਡਾ ਵੱਡਾ ਪੀਜ਼ਾ। ਅਲਤਾਫ ਸਾਹਿਬ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜਨਾਬ ਤੁਹਾਡਾ, ਪੀਜ਼ਾ ਬਹੁਤ ਖੂਬਸੂਰਤ ਹੈ। ਇਹ ਅਲਤਾਫ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਕਜ਼ਨ ਨੇ, ਇਹ ਇਫਤਖਾਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸਾਡੇ ਜੀ ਸੀਨੀਅਰ, ਅਕਰਮ ਸਾਹਿਬ ने तो आप जानते हैं। चिकन लाई उड़ो, पीस खिलाओ ना। इफ्तिखार साहब ने साढ़े बड़े जिगरी यार ने, छोटे भाई ने, कितने हजार एक शार्क ना इंटरव्यू करना, तो एक कश्मीर एक्शन